أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفإن مت فهم الخالدون صدق الله مولانا العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين اللہ رب العالمین نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف مشرکین مکہ اور کافر لوگ جو اس طرح کی امید لگا کر اپنے آپ کو مطمئن کیے ہوئے تھے کہ آخر تو محمد مر جائیں گے, اللہ کے پاس واپس چلے جائیں گے, تو ان کے جانے کے بعد چلو ہمارا راستہ صاف ہو جائے گا, اس پر گفتگو ہم سماعت کر چکے ہیں. رب کائنات نے ان کو جواب ارشاد کیا کہ محبوب, اگر ہم آپ کو اپنے پاس واپس بلا لیں گے تو یہ کون سا کوئی ہمیشہ رہنے والے ہیں؟ افإن مت فہم الخالدون, تو کیا یہ ہمیشہ رہیں گے؟ یہ ان کو بھی ہم نے اپنے پاس واپس بلا لینا ہے, یہ بات ہو چکی. میں نے عرض کیا تھا کہ بعض ائمہ تفسیر نے اس آیت پر رک کر تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مرض کی کچھ کیفیات ارشاد فرمائیں, وہ مرض جس میں آپ کو وفات نصیب ہوئی, آپ اللہ تعالیٰ کے پاس تشریف لے گئے, پھر آپ کے موت کے وقت کی کچھ کیفیات بھی ارشاد فرمائیں, اور اس موت کے وقت سے کچھ پہلے جو حالات و واقعات چند دنوں کے اندر یا چند ہفتوں کے اندر ہوئے, ان میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو اشارے دے رہے تھے جیسے کہ یوں لگ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنی موت کا علم عطا فرما دیا تھا کہ رسول اللہ کب اللہ کے پاس واپس تشریف لے جانے والے ہیں, تو مختلف موقعوں پر مختلف مجموعوں میں اور مختلف صحابہ کرام کی جماعات میں رسول اللہ اس طرح کے اشارے فرماتے چلے جا رہے تھے کہ میں اپنا حوض دیکھ رہا ہوں, میرے جانے کے بعد کتاب اللہ کو سنبھال کے رکھنا, میری اہل بیت اور عترت کے ساتھ اپنے تعلقات وابستہ رکھنا, اللہ نے اختیار دے دیا ہے ایک بندے کو, چاہے تو وہ دنیا میں رہ لے چاہے تو وہ ہمارے پاس واپس آ جائے. اس طرح کے اشارات رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے رہے تھے, بلکہ ایک روایت کے اندر یہ الفاظ بھی میں نے تلاوت کی ہے کہ لگ بھگ 8 سال کے بعد. ویسے تو حضور رحمت عالم علیہ السلام کی عادت مبارکہ اور سنت شریفہ یہ تھی کہ جب سے غزوہ احد ہوا تھا تو ہر یوم السبت کو یعنی ہفتے والے دن رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام شہدائے احد کے مزارات پر تشریف فرما ہوا کرتے تھے, ان کے لیے درجات کی بلندی کی دعا فرمایا کرتے تھے. لیکن لگ بھگ جب 8 سال کا زمانہ ہوا تو صحابہ فرماتے ہیں کہ آج رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا سے ہٹ کر ایک اور عمل کیا, اور وہ عمل ہمیں کچھ یہ چیز سمجھا رہا تھا بھائی, جیسے دیکھو ہم ملاقاتیں آپس میں کرتے ہیں تو ملاقات کرتے کرتے ہماری کچھ پوزیشنز ایسی ہوتی ہیں کہ ہم دوسرے بندے کو سمجھانا چاہ رہے ہوتے ہیں, اچھا یار میں پھر اب جانا چاہتا ہوں تو اجازت ہو جائے تو رخصت ہو جائے, بھائی دیکھو جب تک ہم جم کر بیٹھنا چاہتے ہیں تو ہمارے ہاتھ بھی ادھر ہی ہوتے ہیں, صوفے پر بڑے ہوتے ہیں, کرسیوں پر بڑے ہوتے ہیں, ہم گپ شپ لگا رہے ہوتے ہیں, اور جب جانے کا ارادہ ہوتا ہے آپ کو پتا ہے کہ ہم کچھ کیفیات بناتے ہیں, کچھ ذرا ایسے ایسے ہو گئے, اچھا یار پھر اللہ خیر کرے پھر اجازت ہو تو پھر اچھا پھر یار, یعنی کوئی ہاتھ سلام کے لیے بڑھا دینا, کچھ تھوڑا سا اوپر نیچے ہونے لگ جانا, یہ ہماری کیفیات ہوتی ہیں جو بتانا چاہتی ہیں کہ اب میں بھائی تمہاری ملاقات سے رخصت ہونا چاہتا ہوں. رسول پاک علیہ السلام نے لگ بھگ 8 سال کے بعد اب جب کہ احد پر تشریف لے کر گئے تو آپ نے دعا تو فرمائی ہی فرمائی, لیکن لگے ہاتھوں آپ نے ان کا ایک بار پھر جنازہ ادا کیا. رسول اللہ علیہ السلام نے جنازہ ادا کیا اور واپس تشریف لائے تو ممبر بچا لیا, اور ممبر بچا کر باتیں کچھ ایسی کی, صحابہ کہتے ہیں کہ ہمیں یوں لگ گیا کہ جیسے اب یہ الوداعی کلام ہو رہے ہیں, الوداعی کلام ہو رہے ہیں. اور حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ ذرافت العیون, جب حضور نے اس طرح کی باتیں کی تو آنکھیں چھلک پڑی اور ان میں سے آنسو گرنے لگ گئے کہ رسول اللہ علیہ السلام لگتا ہے کہ اللہ کے پاس تشریف لے جانا چاہتے ہیں. ان خطبوں کے اندر پھر رسول اللہ نے اس طرح کا اظہار بھی کیا تھا کہ یعنی وہ اشارات, بس میں جا رہا ہوں اب اپنا نظام سنبھالو,
تو انہیں خطبوں کے اندر حضور نے یہ بھی اظہار کیا تھا, علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین, بھائی میرے بات میری سنت کو اور میرے صحابہ کی سنت کو سنبھال کر رکھنا, میرے تم پر لازم ہے کہ میری سنت کی بھی اتباع کرو اور تم پر لازم ہے کہ خلفائے راشدین مہدیین کی سنت کی بھی اتباع کرو. یہ اشارہ کہ بھائی میرے بعد صحابہ ہوں گے وہ خلفاء بنیں گے تو ان کو ان کی بات ماننی ہے, یہ جانے ہی کا اشارہ تھا جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرما رہے تھے. تو بات ہماری یہاں تک رک گئی کہ اللہ تعالیٰ نے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو آپ کی حیات اقدس سے رخصتی کا وقت بتا دیا ہوا تھا, اشارات آ چکے تھے. قرآن کریم میں ایک حدیث آپ کو بتاؤں گا کہ آخری دنوں میں آخری 3 دن میں تو حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام مسلسل تشریف فرما ہوتے رہے اور آ کر پوچھتے رہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کا حال پوچھ رہا ہے یا رسول اللہ. وہ حدیث میں انشاءاللہ العزیز طبقات الکبریٰ کے حوالے سے تھوڑی دیر کے بعد آپ کی خدمت میں بیان کروں گا. تو میں اب آج کی گفتگو یہاں سے شروع کرنا چاہوں گا کہ 13 دن سفر کا آخری بدھ تھا جب رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی طبیعت میں مرض آیا, تو سفر کا آخری بدھ تھا. کچھ مذہبی حلقاجات ہیں جن کی مذہب سے گہری اٹیچمنٹ نہیں ہوتی, ہوتے وہ عمل کے اعتبار سے خالص مذہبی لوگ ہیں لیکن ان کی علمی محنت اور علمی رسائی بہت کم ہوتی ہے, تو ان کے ہاں ایک عمل چل رہا ہے, ہمارے اس دور کے علماء نے اس کو روکنے کے لیے اپنی کتابوں کے اندر یہ جملے لکھے ہیں. کون سا عمل ان کے ہاں چلتا ہے؟ سفر کا آخری بدھ ہوتا ہے, محرم سفر. یہ سفر سے مراد سفر کا مہینہ, محرم سفر. سفر کا آخری بدھ جب آتا ہے تو کچھ مذہبی حلقوں یا کچھ مذہبی گھرانوں میں کم علمی کی بنیاد پر یا پھر لا شعوری کی بنیاد پر یا پھر ادراک کے تام نہ ہونے کی بنیاد پر یا مذہبی کتابوں سے شغف مکمل نہ ہونے کی بنیاد پر وہ آخری ہفتے آخری بدھ کو خوشی مناتے ہیں, اور ان کے دلوں میں یہ بات چلتی ہے, پوچھنے پر جب یہ بات معلوم ہوئی کہ اس بدھ کو آپ خوشی کا احساس کیوں کرتے ہو, تو ان کے طرف سے جواب یہ موصول ہوا کہ یہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے شفا کا بدھ ہے, آپ کو مرض سے شفا نصیب ہوئی تھی تو اس لیے ہم خوشی مناتے ہیں. تو اس دور کے جو ہمارے اکابر محدثین اور اساتذہ اور مشائخ اور شیوخ الحدیث ہیں انہوں نے اس بات کو باقاعدہ کلاس روموں کے اندر طلباء کو بتایا سمجھایا کہ یہ بہت بڑا مغالطہ ہے جو پبلک کے اندر چل رہا ہے. کچھ لوگ, سب کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ معاملہ ہے کیا, کچھ لوگ اس آخری بدھ کو یوم الشفا کے نام سے موسوم بھی کرتے ہیں اور اس میں اپنی طرف سے کچھ خوشیوں کا اہتمام بھی کرتے ہیں کہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو شفا نصیب ہوئی تھی, لیکن آپ کو اس مغالطے کو ختم کرنا چاہیے. آخری بدھ تو وہ دن ہے جس دن مرض کی ابتدا ہو رہی ہے, اور اس پر ہمارے مشائخ فرماتے ہیں کہ لگتا ہے یہ کسی زندیق کی اور کسی بد مذہب کی شرارت ہے کہ اس نے یہ بات اڑا دی, جیسے کہ بہت ساری باتیں اڑاتے رہتے ہیں بعد مذہب لوگ اڑاتے رہتے ہیں, تو اس نے یہ بات اڑا دی کہ یہ تو رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی شفا کا دن ہے. تو یہ مغالطہ ذرا ہمیں دور کرنا چاہیے اور اس تاریخی حوالہ کو ذہن میں رکھنا چاہیے. سفر کے مہینے کا آخری بدھ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مرض کے تشریف لانے کا دن بنتا ہے. حضرت ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ پھر کیفیات شروع ہو گئی, پھر رسول اللہ علیہ السلام کی مرض کی کیفیات پھر شروع ہو گئیں. آپ فرماتے ہیں کہ آج کیا ہوا, ابھی مغرب کی نماز حضور نے اچھی خاصی ادا فرمائی, یعنی اچھی خاصی مطلب کہ جیسے ابھی مرض اتنا شدید نہیں ہے تو مغرب کی نماز حضور نے اچھی خاصی ادا فرمائی. عشاء کا ٹائم ہوا تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر یوں محسوس ہوا جیسے غنودگی ہے, نرم درجے کی بے ہوشی یا نرم درجے کی نیند یا نرم درجے کی غنود کی کچھ اس طرح کی کیفیت ہے. ادھر عشاء کی اذان ہو چکی ہے اور صحابہ مسجد میں انتظار کر رہے ہیں کہ حضور تشریف لائیں گے ابھی, تو کافی دیر گزر گئی. رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک طبیعت جب بحال ہوئی, یعنی جس میں آپ یہ سوچتے کہ تیرے نماز پڑھنے جانا چاہیے, تو پوچھا کہ وہ نماز پڑھ لی ہے یا ابھی بیٹھے ہوئے ہیں؟ حضرت عائشہ سے پوچھا انہوں نے پڑھ لیا نماز یا بیٹھے ہوئے ہیں؟ کہا حضور بیٹھے ہوئے ہیں, ابھی انہوں نے نماز نہیں پڑھی ہے. تو آپ نے فرمایا اچھا پانی لو, ہم غسل کرتے ہیں تو پھر ہم نماز پڑھنے جاتے ہیں. حضرت عائشہ فرماتی ہم نے مخدب کے اندر پانی رکھ دیا,
یا مقدب اس کا ترجمہ ہماری زبان میں کوئی سا بھی بڑا برتن جسے ہم آج کے دور میں ٹپ یا بالٹی سے تعبیر کرتے ہیں تو اس دور کے اندر مقدب کوئی سا بڑا برتن جس میں اتنا پانی آ جاتا کہ غسل کیا جا سکتا تھا. ویسے بھی رسول پاک علیہ السلام بہت زیادہ پانی کے ساتھ غسل نہیں کیا کرتے تھے, چار سیر شری جو ہوتے ہیں ان کے ساتھ آپ کا غسل اور وضو دونوں ہی ہو جایا کرتے تھے. تو آپ نے غسل فرمایا تو غسل فرما کر بس ابھی ارادہ فرما رہے ہیں کہ میں مسجد میں جاتا ہوں, تو عائشہ فرماتی ہیں کہ جس میں ناز ڈلک گیا اور بے ہوشی کی کیفیت تاری ہو گئی. پھر وقت گزرا, صحابہ ابھی تک انتظار میں ہے, وہ نہیں جانتے باہر کے اندر کیا ہو رہا ہے, لیکن میں باہر بھی جان رہی ہوں نماز کے لیے انتظار ہو رہا ہے اور اندر بھی دیکھ رہی ہوں کہ حضور پر وہ بے ہوشی اور غشی کا دورہ طاری ہو گیا. پھر وقت گزرا تھوڑا سا, جتنا بھی وقت گزرا حدیث میں وہ وقت بیان نہیں ہے, تو آپ کی طبیعت مبارک پھر بحال ہوئی. تو اٹھتے ہی آپ نے پوچھا کہ وہ کیا بنا, وہ نماز پڑھ لیا انہوں نے؟ تو کہنے لگے حضور نہیں, ینتظرون, وہ تو آپ کا انتظار کر رہے ہیں. اچھا آپ نے, اچھا پانی لاؤ پھر ہم ذرا غسل کر لے تو پھر نماز پڑھنے چلتے ہیں. پانی پھر مہیا کیا گیا دوسری مرتبہ, رسول پاک علیہ السلام نے پھر غسل فرمایا. تب بھی غسل فرما کر چلنے کا ارادہ کیا, اللہ کا حکم پھر آیا اور آپ پر پھر جس میں ناز ڈھلک گیا اور بے ہوشی طاری ہو گئی. پھر کچھ وقت گزرا, باہر سارے وفاش یار سے آبا تشریف فرما ہیں, کیا وجہ ہے حضور تشریف نہیں لا رہے انتظار میں. تو تیسری مرتبہ پھر جب بے ہوشی کا وقت ختم ہوا تو رسول اللہ علیہ السلام نے پوچھا کہ ہو گئی ہے نماز یا ابھی بیٹھے ہوئے؟ کہا حضور بیٹھے ہوئے ابھی تک نماز نہیں پڑھی. اچھا کہا پانی لاؤ پھر. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی منگوایا اور غسل فرمایا. غسل فرما کر پھر آپ جانے لگے تو آپ پر پھر بے ہوشی کا دور آ گیا اور پھر آپ نماز کے لیے جا نہ سکے. پھر اب جب کہ ہوش آیا تو آپ نے کہا اچھا ایسا کرو عائشہ کہ پیغام بھجوا دو اپنے ابا جی کو, اپنے ابا جی کو پیغام بھجوا دو کہ وہ نماز پڑھا دیں عشاء کے لوگوں کو. تو حضور کی صحت نہیں سنبھل رہی تو نماز پڑھا دیں عشاء کی. پیغام پہنچا حضرت ابو بکر کے پاس, کانا ہوا رجلا رقیق القلب. حضرت ابو بکر تو پہلے بڑے نرم دل تھے, جب پیغام آیا کہ حضور کی طبیعت سنبھل نہیں رہی آپ نماز پڑھا دیں, تو ایک دم سے عمر ساتھ تھے, کہنے لگے یار عمر تو نماز پڑھا دے, مجھ سے ایسا نہیں ہوگا, آپ نماز پڑھا دے یار, مجھ سے مسلح پر چڑھوں گا تو برداشت نہیں ہوگا, آپ نماز پڑھا دو. عمر کہنے لگے میں کیسے پڑھا دوں, حکم آپ کے نام ہے تو آپ کو پڑھانی پڑے گی, آپ پڑھائیں جی, میں کیسے پڑھاؤں, رسول اللہ نے حکم آپ کو دیا ہے, میں تو نہیں پڑھا سکتا. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نم ناک آنکھوں کے ساتھ مصلی پر تشریف فرما ہوئے اور نماز عشاء شروع ہو گئی. نماز عشاء شروع ہوئی تو اتنی دیر میں پیچھے سے پھر سرکار دو عالم علیہ السلام کی طبیعت مبارک میں بحالی ہوئی. تو اب آپ نے کہا کہ نماز کا وضو ہو رہی ہے, کہا اچھا پانی مہیا کرو. پانی ہوا, طہارت آپ نے پھر سے بنائی اور آپ نے چچا محترم سے کہا, ذرا ابن عباس سے کہا کہ آپ ایسا کریں کہ میرے ساتھ تشریف لائیں اور مسجد تک میرا سہارا بنو اور میں مسجد میں جانا چاہتا ہوں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک طرف سہارا لیا حضرت علی المرتضیٰ کا رضی اللہ تعالی عنہ اور ایک طرف سہارا لیا حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا, اور سہارا لے کر تو مسجد کی طرف آپ بڑھنے لگ گئے. اس حدیث عائشہ میں آپ یہ بات پڑھو گے کہ ایک طرف سہارا ایک صحابی کا تھا اور دوسری طرف کا نام حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے نقل نہیں کیا, یعنی جس میں حضرت علی کے الفاظ ہے کہ حضرت علی دوسری طرف رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سہارا دے رہے تھے تو ادھر کا نام نہ لیا, ایک طرف کہا کہ عباس تھے اور ادھر کہا کہ چپ دوسرے بندے کا نام نہ لیا. اور ایک حدیث میں آپ پڑھو گے کہ حضرت فضل ابن عباس تھے, ابن عباس یعنی فضل ابن عباس, ایک طرف ابا جان اور ایک طرف بیٹا فضل ابن عباس. اور ایک حدیث کے الفاظ آپ رک کر کے میں آپ کو اشارہ دوں کہ یہ حدیث کا قاری ہوتا ہے بعض اوقات اس کے لیے پریشانی بن جاتی ہے. پریشانی یہ بنتی ہے کہ حدیث کے اندر مختلف پیرایوں کے اندر مختلف الفاظ مختلف باتیں ارشاد کی گئی ہوتی ہیں, ہوتی وہ ساری ٹھیک ہیں لیکن پڑھنے والے کو یوں لگتا ہے کہ جیسے تعارض ہو گیا ہے اور آپس میں ٹکراؤ ہو گیا ہے. مثلا جو حدیث عائشہ میں آپ کے لیے تلاوت کرتا ہوں, اس میں یہ الفاظ آپ پڑھ رہے ہو, ایک طرف حضرت عباس تھے چچا محترم اور ایک طرف ابن عباس تھے, یعنی فضل ابن عباس, عبداللہ ابن عباس نہیں, فضل ابن عباس. اچھا ایک دوسری حدیث میں آپ پڑھو گے اسامہ ابن زید تھے,
Rasulullah do kandhon par sahara lekar masjid ki taraf badh rahe the. Wakana yakhutu khutwatahu. Rasulullah alaihi salam ke mubarak qadam baqaida uth nahi sak rahe the. Wo zameen par naram darje mein ragad kha rahe the aur usse lakeeran khinch rahi thi. اس حالت میں حضور مسجد کی طرف تشریف لے کر جا رہے تھے. اچھا, ایک حدیث میں کیا ہے کہ ایک طرف علی تھے, ایک حدیث میں ہے کہ ایک طرف فضل ابن عباس تھے, اور ایک طرف حدیث میں یہ پڑھو گے کہ رسول اللہ کو سہارا دینے والے حضرت اسامہ ابن زید تھے. یہ تینوں طرح کے الفاظ مختلف احادیث شریفہ کے اندر پڑھو گے. محدثین نے کہا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے جو یہ کہا کہ ایک تو عباس تھے اور دوسرے کا نام نہ لیا, یہ کثیر الروایہ یہ کلمات ہے کہ آپ نے نام نہ لیا کہ دوسری طرف کون تھا. اس پر بعض لوگوں نے اعتراض بھی کیا, شرارت بھی کی کہ حضرت عائشہ نام نہیں لے رہی تھی کیونکہ وہ ادھر علی تھے, تو علی کا اور حضرت عائشہ کا آپس میں کچھ معاملہ چلتا رہا تھا تو اس لیے آپ نے وہ اندر کی کسی وجہ سے نام نہ لیا. یہ بالکل غلط بیانی ہے اور غضب بیانی ہے. آپ اس کیفیت کو سمجھیں. میں عنوان پھر آپ کے سامنے رکھتا ہوں تاکہ کبھی حدیث آپ کے مطالعے سے گزرے تو آپ جانو کہ اصل حقیقت اور ماجرا کیا تھا. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ حضور رحمت عالم اب عشاء کی نماز کھڑی ہو چکی تھی, تو حضور رحمت عالم نے کہا اچھا مجھے وہاں تک پہنچانے کے لیے بندوبست کیا جائے. عباس کو بلایا, چچا جی آپ میرے ساتھ چلیں. اور ادھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طرف اور ہے وہ سہارا لیا, اور ادھر حدیث کے الفاظ میں کبھی علی ہیں, کبھی فضل ابن عباس ہیں, اور کبھی اسامہ بن زید ہیں. تو حضرت عائشہ نے ادھر تو کہا کہ حضرت عباس تھے, ادھر کون تھا, نام نہ لیا. محدثی نے کہا نام نہ لینے کی وجہ یہ تھی کہ ایک طرف میں عباس تو مستقل پرماننٹ رسول پاک علیہ السلام کو سہارا دیے ہوئے تھے, اور ادھر کبھی آ جاتے علی اور کبھی فضل کہتے علی آپ تھوڑا سا موقع مجھے دے دے, تو فضل ابن عباس آ جاتے, کچھ قدم وہ چلتے تو اسامہ کہتے مجھے بھی تھوڑا سا موقع دے دیا جائے, پھر اسامہ تشریف لے جاتے, دو قدم وہ چلتے تو علی کہتے اچھا میں اب پھر نہ آ جاؤں. یعنی وہ ایک طرف وہ صحابہ مسلسل تبدیل ہو رہے تھے. اچھا, کسی نے کہا کہ ایک طرف علی تھے تو بات ٹھیک ہی تو تھی, کسی نے کہا جی دوسری طرف فضل ابن عباس تھے بات ٹھیک ہی تو تھی, کسی نے کہا جی دوسری طرف اسامہ ابن زید تھے تو بات ٹھیک ہی تو تھی. اب حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں ایک طرف تو عباس تھے ان کا نام لیتی ہوں, اب دوسری طرف میں کس کا نام لوں اور کس کا نام نہ لوں, کبھی علی ہوتے ہیں, کبھی اسامہ ابن زید ہوتے ہیں, کبھی فضل ابن عباس ہوتے ہیں. اس بنیاد پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں ایک طرف تو بھائی ایک طرف تو عباس تھے, یعنی یہاں بات پہنچا کر آپ نے بات کو روک دیا, ایک طرف تو عباس تھے. اچھا, رہی بات کہ ادھر کون تھا, وہ پھر ساری روایات کو ملا کر کبھی حضرت علی ہوتے, کبھی حضرت اسامہ ابن زید ہوتے, اور کبھی فضل ابن عباس ہوتے. اس طریقے سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نماز کے لیے باہر تشریف فرما ہوئے, تو صحابہ کہتے ہیں کہ حضرت ابو بکر کی نظر پڑ گئی کہ رسول اللہ تشریف فرما ہو رہے ہیں, تو انہوں نے الٹے قدم پیچھے کی طرف پلٹنا چاہا تاکہ مصلی میں حضور کا ہے تو حضور کے لیے خالی کر دوں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اشارہ دیا, جو بھی اشارہ آپ کی شان کے مطابق بنتا تھا, جس کا معنی یہ تھا کہ نہیں نہیں پیچھے یہ اشارہ نہیں, یہ تو ہمیں نہیں معلوم. بس حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ حضور نے اشارہ دیا جس کا معنی یہ تھا کہ ابو بکر مصلی پر رہو, پیچھے ہٹنے کی ضرورت نہیں ہے. تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو لا کر کے تو پہلو میں حضرت ابو بکر صدیق کے پہلو میں بٹھا دیا گیا. اب حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ اکثر احادیث کے الفاظ یہ ہیں جو میں اب آپ کے سامنے کہنے والا ہوں. کان ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ یؤم النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضرت ابو بکر اقتداء کر رہے تھے رسول اللہ کی, یعنی وہیں سے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نماز پڑھانے لگ گئے اور امام رسول اللہ ٹھہرے, یعنی یہ امام بیٹھے ہوئے تھے, آج بیماری اور علالت کی وجہ سے بیٹھے ہوئے تھے, حضور رحمت عالم امام بنے ہوئے تھے, اور حضرت ابو بکر رسول اللہ کی اقتداء میں نماز پڑھ رہے تھے لیکن آپ کھڑے تھے, تو لوگ حضرت ابو بکر کو دیکھ کر کے تو نماز میں اوپر نیچے ہو رہے تھے, یعنی تصویر یوں بنی, آگے امام رسول اللہ علیہ السلام اور ان کی اقتداء میں ابو بکر, اور ابو بکر کی اقتداء میں باقی صحابہ نماز ادا کر رہے تھے. اس کیفیت کے ساتھ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز ادا فرمائی. اس حدیث میں ہم نے جو بات, ایک تو وہ اختلاف ہم نے سمجھا کہ دوسری طرف صحابی کون تھے جو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو سہارا دے کر مسجد میں لا رہے تھے. ہم نے جانا کہ کبھی حضرت علی ہوتے, کبھی حضرت اسامہ ہوتے, اور کبھی حضرت فضل ابن عباس ہوتے, اور دائیں طرف کون تھے, خالص حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک حدیث سنیے گا, اس کے بعد میں ایک اور, یہ جو تاریخی روایات کے اندر نرم درجے میں یوں محسوس ہوتا ہے کہ یہ تعارض ہے یا ٹکرا رہی ہیں, ایک اور تعارض میں آپ کی خدمت میں بیان کرنا چاہتا ہوں اور پھر اس کو حل کرنا چاہتا ہوں. آج آخری دن ہے رسول پاک علیہ السلام کے مرض کا,
اور آج شام ہونے سے پہلے پہلے آپ اللہ کے پاس تشریف لے جائیں گے, سوموار کا دن بن رہا ہے اور فجر کی نماز کا وقت. حضرت انس فرماتے ہیں کہ حسب روٹین ایسا چل رہا تھا, حکم تھا کہ ابو بکر نماز پڑھا دیا کرو, نماز کھڑی ہو جاتی تھی. تو آج رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فجر کی نماز کھڑی ہوئی اور ابھی پہلی رکعت کا وقت تھا تو پردہ ہٹ گیا اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دیکھا اور ہمیں دیکھ کر مسکرائے. اس پر بھائی اس وقت میں اپنا کوئی اور عنوان لے کر آگے بڑھ رہا ہوں, ورنہ اس پر رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ صحابہ کرام کی جو وجد آفرین کیفیات محبت ہیں ان کا باقاعدہ ایک چیپٹر ہے کہ یہ کہنا کہ حضور ہمیں دیکھ کر مسکرائے اور ہمیں حضور کا چہرہ یوں لگ رہا تھا جیسے قرآن کا ورق ہوتا ہے. تو بھائی انس آپ نماز پڑھ رہے ہو کہ حضور کو دیکھ رہے ہو؟ میں کہہ رہا ہوں یہ عنوانات سارے اپنے مقام پر سلامت, آپ نماز پڑھ رہے ہو یا حضور کو دیکھ رہے ہو؟ اور صرف یہی نہیں کہ ایسا حضرت انس کر رہے ہیں, حضرت انس کا بیان یہ ہے کہ رسول اللہ علیہ السلام کو دیکھ کر تمام صحابہ کے اندر بے قراری بڑھ گئی, ہمیں یوں لگنے لگ گیا جیسے ہم ابھی نماز توڑ کر کے نہ تو بس حضور رحمت عالم سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں. یہ تمام صحابہ کی کیفیات حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرما رہے ہیں. تو رسول اللہ علیہ السلام نے دیکھا, پردہ ہٹایا, مسکرائے اور مسکرانے کے بعد پردہ دوبارہ لگا دیا اور اندر واپس تشریف لے گئے. حدیث آپ نے سن لی کہ اندر واپس تشریف لے گئے, فجر کا دن سوموار کا, فجر کا ٹائم سوموار کا دن, یہ آخری دن ہے. تو حضور آئے اور دیکھا ہمیں, مسکرائے اور مسکرا کر واپس چلے گئے. اور عن قریب حدیث عائشہ ہی کے اندر آپ یہ بات پاؤ گے, میں مختصر کرتے ہوئے اس کا وہ جملہ آپ کے سامنے لے آتا ہوں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم آج سوموار کا دن ہے اور فجر کی نماز کا وقت ہے, حضور باہر تشریف لائے اور نماز پڑھی. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی اور حضرت ابو بکر صدیق کے پیچھے پڑھی. انس کہتے ہیں کہ حضور نے نماز نہ پڑھی, واپس پلٹ گئے. عائشہ فرماتی ہیں کہ حضور تشریف لائے اور نماز پڑھی اور ابو بکر کے پیچھے پڑھی. یہ دونوں باتیں ذرا دھیان سے لگی ہاتھوں سن لیجئے. اب بالکل اختلاف لگ گیا نا کہ ایک ہی نماز ہے, ایک ہی دن ہے, فجر کی نماز. ایک صحابی کہتے ہیں حضور نے نہیں پڑھی, واپس تشریف لے گئے, اور دوسرے کہتے ہیں حضور نے پڑھی اور پڑھی بھی ابو بکر کے پیچھے پڑھی. یہ کیا چیز ہے؟ ائمہ حدیث نے کہا کہ اصل میں یہ بھی تعارض نہیں ہے, یہ دونوں دو مختلف مشاہدات ہیں اور دونوں صحیح ہیں. انس کہتے ہیں کہ پہلی رکعت تھی, حضور آئے اور پہلی رکعت میں ہمیں دیکھا, مسکرائے, پھر پردہ ڈال لیا, اندر تشریف لے گئے, یعنی دو رکعتوں میں سے پہلی رکعت پر حضور واپس تشریف لے گئے. اور پھر کس مقصد کے لیے گئے یہ بھائی میں یہ نہیں جانتا. پھر طبیعت بنی اور پردہ ہٹایا اور ہٹا کر نماز پڑھنے کے لیے تشریف لائے, اور یہ زمانہ دوسری رکعت کا بنتا ہے, یعنی پہلی رکعت پر واپس چلے گئے. تو کہا جا سکتا ہے کہ فجر کی نماز میں حضور نے دیکھا اور واپس چلے گئے, بات ٹھیک ہی تو ہے. اور دوسری رکعت میں تشریف لے آئے اور باقاعدہ نماز پڑھی, تو کہا جا سکتا ہے کہ آخری دن ہے, فجر کی نماز ہے اور حضور نے نماز پڑھی ہے. یعنی پہلی رکعت نہیں پڑھی, واپس تشریف لے گئے تھے, اور دوسری رکعت پڑھی اور آ کر کے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے کھڑے ہوئے. اور اب یہ دو روایات ہیں, جو شخص حضور کی سیرت اقدس کا مطالعہ کرے تو اس کے سامنے یہ دونوں حدیثیں آئیں گی. تو اس موقع پر یقین جانو ہمیں ان اکابر کی ضرورت پیش آتی ہے, ان محدثین کی ضرورت پیش آتی ہے, ان اساتذہ مشائخ کی ضرورت پیش آتی ہے کہ یار یہ کیا, حضور نے فجر کی نماز آخری دن کی مسجد میں آ کر پڑھی تھی یا نہیں پڑھی تھی؟ یہ بھی ٹھیک ہے کہ نہیں پڑھی تھی یعنی پہلی رکعت, اور یہ بھی ٹھیک ہے کہ پڑھی تھی یعنی دوسری رکعت. یہ دونوں روایات آپس میں ٹھیک ہیں. اچھا, جو آج میں نے سب سے پہلے حدیث آپ کے لیے تلاوت کی, اس کے الفاظ آپ نے جان لیے کہ رسول پاک علیہ السلام امام تھے, ابو بکر حضور کے پیچھے تھے, قوم ابو بکر کے پیچھے تھے. اور اب جو میں نے حدیث آخری آپ کے لیے تلاوت کی, اس میں الفاظ یہ ہے کہ رسول پاک علیہ السلام نے اقتدا لابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ, حضور رحمت عالم نے حضرت ابو بکر کے پیچھے نماز ادا فرمائی. اور اس عنوان پر محدثین کا مارکت الآراء شدید اختلاف ہوا کہ ساری نمازیں حضور نے پڑھائی تھی, جب بھی تشریف لائے تھے جون جون سی نماز میں تشریف لائے تھے تو حضور نے پڑھائی تھی یا رسول پاک علیہ السلام نے پڑھی تھی, اقتداء میں امام بنے تھے یا مقتدی بنے تھے. محدثین نے اس میں اختلاف کیا اور احادیث جانبین میں پیش ہوئیں. کثیر روایات کے اندر یہ الفاظ پاؤ گے, حضور نے نماز پڑھائی تھی, ابو بکر حضور کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے. اکثر روایات کے الفاظ آپ یہ پاؤ گے. اور حضرت عائشہ ہی فرماتی ہیں رسول اللہ نے میرے ابا کے پیچھے نماز پڑھی تھی.
حضرت عائشہ ہی اس روایت کو ارشاد کرتی ہیں کہ رسول اللہ علیہ السلام نے میرے والد کے پیچھے نماز پڑھی تھی. بھائی ایام مرض میں, عنوان ہمارا اس وقت یہ ہے, ایام مرض میں رسول پاک علیہ السلام جب جب افاقہ محسوس کرتے, باہر تشریف فرما ہوتے تو نماز پڑھتے, کیا بصورت امام یا بصورت مقتدی؟ تو باتیں دونوں ہی ٹھیک ہیں, اس لیے دونوں باتیں حدیث میں آئی ہوئی ہیں. رسول اللہ علیہ السلام امام بھی ہوتے اور رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام مقتدی بھی ہوتے. اچھا, امام بھی ہوتے اور مقتدی بھی ہوتے, یہ اس میں تفصیل کیا ہوگی؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک شخص امام بھی ہو اور ایک شخص مقتدی بھی ہو؟ یار یہ تو بہت آسان بات ہے, دن میں 5 نمازیں ہیں, میں کسی نماز میں, میں وارڈ نمبر 3 میں رہتا ہوں, تو میں کسی نماز میں اگر 2 منٹ پہلے چلا جاؤں تو میں خود امامت کر دیتا ہوں, نماز پڑھا دیتا ہوں, اور اگر میں عین ٹائم پر پہنچوں تو میں مقتدی بن جاتا ہوں. تو کسی نماز میں میں امام بن گیا, تو کسی نماز میں میں مقتدی بن گیا, تو مجھے دیکھ کر کوئی بندہ کہے مولانا ہمارے امام کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں تو صحیح تو کہہ رہا ہے, اور کوئی کہے جی مولانا ہماری مسجد میں نماز پڑھاتے ہیں تو وہ بھی صحیح تو کہہ رہا ہے. یعنی دونوں طرح کے کام میں نے کیے, کبھی امام بنا اور کبھی میں مقتدی بنا. تو محدثین نے کہا کہ وہ جو اکثر یہ ہے نا کہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما ہوتے اور نماز ادا فرماتے اور امام ہونے کی حالت میں نماز ادا کرتے تو وہ اور نمازیں تھیں, اور جس نماز کے اندر مقتدی بننے کا ذکر ہے وہ آج آخری دن ہے, اور آخری دن کی فجر کی نماز میں دوسری رکعت میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقتدی بننے کا ذکر ہے. اور ایک اور دن کی بھی, ہفتے یا اتوار کی بھی ایک نماز بنتی ہے جس میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مقتدی ہونے کی حیثیت سے نماز ادا فرما رہے تھے. البتہ اس میں میں آپ کو حضور ہی کی زبان اقدس سے نکلا ہوا یہ راز بتا دیتا ہوں کہ سب نمازوں میں جب حضور باہر تک تشریف لے آئے تو اکثر نمازوں میں امام بننا اور ایک دو میں مقتدی بننا, اس میں راز کیا تھا؟ جب باہر تک تشریف لے آئے تو باہر تک تشریف لانے کے بعد نماز پڑھنی ہی تھی, بصورت امام ہوتے یا بصورت مقتدی ہوتے تو اکثر بصورت امام رہے, اور ایک دو نمازوں میں جو بصورت مقتدی نماز پڑھی, اس میں کیا چیز تھی؟ یہاں بھی تو حضور امام بن سکتے تھے. میں اس میں رسول اللہ علیہ السلام کے اپنے ہی الفاظ آپ کی خدمت میں بیان کرنا چاہوں گا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کوئی نبی بھی اس وقت تک دنیا سے نہیں جاتا جب تک وہ اپنے امتیوں میں سے کسی امتی کی اقتداء میں نماز ادا نہیں فرما لیتا. یہ اللہ رب العالمین نے دستور رکھا. اس دستور کو آپ اس سینس میں سمجھنا چاہو تو سمجھ سکتے ہو کہ جیسے کہ وہ نبی کسی امتی کی اقتداء میں نماز ادا کر کے گویا کہ وہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ وہ جو منصب اللہ نے مجھے عطا کیا تھا وہ سارے کا سارا میں نے آگے ٹرانسفر کر دیا ہے, اب میرے بعد یہ ہیں جو منصب نبوت کے ان ذمہ داریوں کو نبھانے والے ہیں. گویا وہ نبی مشاہدہ فرماتا ہے کہ جو میں نے کام انہیں دیا تھا انہوں نے سنبھال لیا ہے. اور فجر کے ٹائم جو حضور تشریف لائے تھے مسکرائے تھے, نماز مسکرانے کی وجہ کیا ہے؟ مسکرانے کی وجہ یہی تو ہے, ابو بکر شاباش ماشاءاللہ, وہ جو میں نے ذمہ داریاں دی تھی نا صحیح نبھا رہے ہو. 13واں دن ہے آج آپ کو امامت کرتے ہوئے, 13واں دن ہے ماشاءاللہ, طبیعت خوش ہوئی ہے, وہ ذمہ داریاں نبھائی جا رہی ہیں. تو مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے مسکرانے کی وجہ بھی یہی تھی کہ آپ مسکرائے, اور مسکرانے کے بعد اچھا میں نے وہ راز آپ پر کھولا کہ جب اکثر نمازوں میں ایام مرض میں حضور تشریف لائے تو امام بنے, تو ایک دو نمازوں میں مقتدی بننے کی لاجک کیا تھی؟ تو خود رسول پاک علیہ السلام نے فرما دیا کہ بس بات یہ ہے کہ ہمیں اللہ کے حکم سے ایسا کرنا پڑتا ہے کہ دنیا سے جانے سے پہلے ایک آدھ نماز جو ہے وہ اپنے کسی امتی کے پیچھے ادا کرنی ہوتی ہے, تو حضرت ابو بکر میرے امتی ہیں تو بس میں ان کے پیچھے اللہ کے حکم سے نماز میں ادا کر رہا تھا. آج کی نشست میں ہم نے جو بات دیکھی اسے ذرا سمیٹنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ یہ اتفاق سے عنوان بن گیا, ہم سیکھ رہے ہیں سمجھ رہے ہیں. تو آج میں نے آپ کو ایک تو یہ بات بتائی کہ آخری ایام میں رسول پاک علیہ السلام کا مرض اتنا شدید ہوا, اتنا شدید ہوا, اس لیے اکثر نیک لوگوں کو دیکھو گے آپ کے, کیونکہ ان کی زندگی اسی طلب میں گزرتی ہے, یار اے میرے اللہ تعالیٰ حضور کی اتباع میں, حضور کی اتباع میں. میرے استاد صاحب حضرت علامہ سید ریاض حسین شاہ صاحب آج کل بار بار یہ جملے فرما رہے ہیں, میں نے اللہ سے دعا کیا اللہ حضور کی 63 سال تو ہماری بھی اتنی ہی کو ہو جائے. اب قبول کرنا تو اللہ کا کام ہے نا. تو کتنے اکابرین امت ہیں وہ آخری ایام میں مرض مانگتے ہیں کہ رسول اللہ علیہ السلام پر مرض کی کیفیت, اے اللہ ہمیں بھی کچھ مرض, پھر اللہ عطا بھی کرتا ہے اور شدید مرض عطا کرتا ہے. اور کتنے ایسے بھی ہیں جو یہ کہتے ہیں اے اللہ تعالیٰ 63 تو بس 63 ہی, کتنے ایسے ہیں اے اللہ سوموار کا دن تھا تو پھر سوموار ہی کا دن, اے اللہ شام سے پہلے پہلے تو پھر شام سے پہلے پہلے. ہر ایک کی اپنی ٹھڑک ہے, ہر ایک کی اپنی طلب ہے, جستجو ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع کی. تو میں نے کہا ایک تو یہ تھا کہ آج کی نشست میں جو ہم نے دیکھا کہ رسول پاک علیہ السلام پر ایک ایک رات میں 3-3 بار غشی اور بے ہوشی کے دورے طاری ہو رہے ہیں, لیکن امتیوں یہ جملہ سن لیں, حضور ہر بار جب ہوش آپ کے بحال ہوتے ہیں تو پہلا سوال کرتے ہیں نماز ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی.
اسے آپ محسوس تو کرنا چاہیے نا آپ کو کہ نماز کی اہمیت. رسول پاک علیہ السلام ہمارے سر میں درد ہو رہا تھا جناب علی کو ممکن میری کھا لیتے ہیں, ڈاج دے دیتے ہیں اپنے آپ کو, دھوکہ کر لیتے ہیں اپنے سر میں درد ہے تکلیف ہے میں مسجد میں اس لیے نہیں آیا. تو چھوٹی چھوٹی بات پر نام مسجدوں سے بگوڑے ہوئے پڑے ہیں بلکہ نمازوں ہی سے بگوڑے ہوئے پڑے ہیں. اور تین تین بار غسل فرمایا, تین تین بار بے ہوشی کے دورے ہیں, لیکن پھر بھی اٹھ کر پہلا سوال نماز ہوئی ہے کہ نماز نہیں ہوئی. دوسری بات میں نے آپ کو آج یہ بتائی کہ رسول پاک علیہ السلام جب نماز کے لیے تشریف فرما ہوئے تھے تو جن دو بندوں پر آپ نے سہارا لیا ہوا تھا ایک کون تھا اور دوسرا کون تھا؟ ایک تو فائنل ہے کہ حضرت عباس تھے, اور دوسرا بھی فائنل ہے کہ کیا فائنل ہے, کبھی علی تھے, کبھی فضل ابن عباس تھے, اور کبھی اسامہ ابن زید تھے. یہ تینوں میں سے کسی ایک کا بار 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 ہونا یہ چیز فائنل ہے. دوسری چیز آج کی نشست میں ہم نے یہ دیکھی کہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب مرض میں باہر تشریف ہوتے تو امام بن کر نماز ادا کرتے یا مقتدی بن کر نماز ادا کرتے؟ تو اکثر روایات ہم یہی دیکھیں گے کہ امام بن کر نماز ادا کرتے. اور ایک دو چند روایات ایسی بھی ہیں کہ جن کے اندر آپ مقتدی بن کر نماز ادا کر رہے تھے. اور پھر مقتدی بن کر نماز ادا کرنے میں کیا راز تھا؟ یہ بھی ہم نے خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان اقدس ہی سے سماعت کرنے کا ارادہ کر لیا. انشاءاللہ العزیز اگلی گفتگو ہماری یہاں سے شروع ہوگی کہ اللہ تعالیٰ نے تین دن مسلسل رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اپنی مخصوص شانوں کے ساتھ تیمارداری فرمائی, اور اس تیمارداری کے اندر فرشتوں کا آنا اور جانا, اور خاص کر کے ایک جملہ ایسا ہے جو میں بتاؤں گا تو آپ زمانوں تک آپ کا ایمان ہلچل میں رہے گا. ایک جملہ ایسا ہے, آج میرے پاس وقت ختم ہو گیا, وہ ایک جملہ ایسا ہے جو یقیناً ہم سب مسلمانوں کو سمجھنا چاہیے, وہ انشاءاللہ اگلی نشست ہی میں ہم سیکھنے کا اہتمام کر سکیں گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.